अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे और सियासी तज्ज़िये और तबसरे के साथ फिर से आपकी खिदमत में एक दर्जन पॉइंट्स लेकर हाजिर हो गई हूँ। वैसे पिछले कुछ दिनों से मैं जो भी रिसर्च कर रही हूँ ना, मेरा 12वां पॉइंट रह जाता है। मैं 11 पॉइंट्स ही आपके साथ डिस्कस कर पाती हूँ, लेकिन आप लोग जो मोहब्बत दे रहे हैं ना मेरे व्लॉग्स को, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। उसी से मुझे एनर्जी मिलती है, उसी से मुझे हौसला मिलता है कि मैं सही बात आपसे करूं। और मैं आज आपको कह दूं कि अगर अव्वल तो मैं कोशिश करूंगी कि इंशाल्लाह कभी मेरे मुंह से कोई गलत बात ना निकले, लेकिन अगर कभी कोई मिस इन्फॉर्मेशन निकल आए तो मैं इतना हौसला जरूर रखती हूँ कि आपसे माफी मांगूंगी। ठीक है, चलिए जनाब, आज के एक दर्जन पॉइंट्स का जो रन डाउन है मैं जल्दी से आप लोगों के साथ शेयर कर लूं। और सबसे पहले तो आप लोगों को पता है कि परवेज़ इलाही साहब के साथ जो कुछ हुआ है, और उसे कुछ लोग कंडेम कर रहे हैं और कुछ लोग उसके हक में बात कर रहे हैं। मैं कोशिश करूंगी कि न्यूट्रल रहते हुए हकायक आपके सामने रखूं। और जो पुलिस है, जब वो इनके घर में गई थी तो उस वक्त जो है वो परवेज़ इलाही साहब क्या कर रहे थे बाथरूम के अंदर, वो भी मैं आज आपको बताऊंगी। साथ ही साथ मैंने आप लोग को बताना है जनाब अली कि जो परवेज़ इलाही साहब हैं, इनका एक खातून के अलावा, जो पिछले दिनों में आपने उनका एक स्कैंडल देखा था, उस स्कैंडल के अलावा उन्होंने एक 3rd ईयर की लड़की के साथ किस तरह से ज्यादती की थी और फिर किस तरह से उसको मुल्क से बाहर निकाला था, उसकी जो कहानी है वो शफीक अख्तर साहब नामी एक शख्स है, उन्होंने शेयर किया। मैं आप लोगों के सामने वो वाकया रखूंगी उनकी ज़बानी, और फिर मैं आपको बताऊंगी कि जो इमरान खान साहब हैं वो और पिंकी पीनी साहिबा, ये दोनों जो हैं लगातार भारी रिश्वत वसूल कर रहे हैं, क्योंकि उनको समझ आ गई है कि आने वाले दिनों में अब हमारी बारी नहीं आ सकती। तो अब वो जो रिश्वत वसूल कर रहे हैं उसके कुछ हकायक मैं आप लोगों के सामने रखूंगी। इसके अलावा इस हाकडार से रिलेटेड मैंने कुछ आप लोगों के सामने चीज़ें रखनी है, और साथ ही मैंने आप लोगों के सामने जो है वो आज एक ऐसा सबूत रखना है जो कि मेरी पसंदीदा शख्सियत थे, यानी अभी भी हैं, और या मकबूल जान। लेकिन जाहिर बात है कि हम डिफर तो किसी से भी कर सकते हैं ना, मेरी राय से वो डिफर कर सकते हैं, उनकी राय से मैं डिफर कर सकती हूँ। तो उनका एक बहुत बड़ा झूठ पकड़ा गया है आर्म्ड फोर्सेस के हवाले से, हमारे स्टैब्लिशमेंट के हवाले से, हमारी फौज के हवाले से, वो मैं एक वीडियो सबूत की सूरत में आप लोगों के सामने पेश करूंगी। उसके अलावा मैं आपको बताऊंगी कि इस वक्त भारत जो है वो बड़ी छलांगे मार रहा है, और भारत के अंदर जो है सोलर पार्क्स बन गए हैं, जो कि बड़ी अच्छी बात है, लेकिन वो पाकिस्तान को ताने मार रहा है। उसके हवाले से मैंने कुछ हकायक आपके सामने रखने हैं। एक और बात मैंने आपके सामने जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये करनी है कि साकिब निसार के बेटे की एक ऑडियो लीक हो गई है, वो ऑडियो मैंने आपको सुनानी है, और उसके अंदर की जो खबर है वो मैंने आपके सामने रखनी है कि किस तरह से साकिब निसार का बेटा जो है वो करोड़ों रुपए की डील्स कर रहा है पीटीआई के लिए। इसके अलावा मैंने आज एक बड़ा मजाहिया सा वीडियो भी आपको दिखाना है, एक साहब ने बनाया है, पीएमएलएन के शायद सपोर्टर हैं, किसी और पार्टी के, जमान पार्क के आगे बड़ा मजाहिया सा वीडियो बनाया है। वो कहते कि खान तेरा आखिरी ठिकाना पागल खाना पागल खाना, वो मैं सुनाऊंगी। मैं वैसे अजराह तफन्नुन, यानी कि सिर्फ हंसते मुस्कुराते हुए, बाकी तो कोई भी किसी की पार्टी का सपोर्टर हो सकता है। अच्छा, फिर मैंने आप लोगों के सामने जो है आज कुछ हकायक रखने हैं कि ख्वाजा तारिक रहीम के बारे में मुबैना तौर पे कहा जा रहा है, उनके जो करीबी साथी हैं वो कह रहे हैं कि वो कादियानी है। तो क्या वो कादियानी है या नहीं है, उनके हवाले से कुछ हकायक मैंने आपके सामने रखने हैं। और इमरान खान साहब ने पिछले दिनों 27वां यौम तासीस मनाया है। 27वें यौम तासीस पे बुनेर का एक लौंडा आया और उसने जो खान साहब से जैसे ही गिला शिकवा शुरू किया, तो कैसे खान साहब ने उसको चुप करवाया और कैसे उसका मुंह तोड़ा बेचारे का, क्योंकि वो गरीब था और पीटीआई का सपोर्टर था। तो मैं आपको बताऊंगी कि पीटीआई का जो सपोर्टर होता है उसको कितनी इज्जत मिलती है, वीडियो सबूत की सूरत में आपको मैं दिखाऊंगी। इसके अलावा मैंने आपको बताना है कि पीटीआई के अंदर जो एक गलाजत थी खवातीन के साथ, जो वहां पर गलत कारियां होती थी, जमान पार्क जिस तरह से जना का एक अड्डा बन गया था, और जो धरनों के नाम पे बाजियां आंटियां अपने घरों से निकलकर अपने भाई बापों और शोहरों को धोखा दे रही थी, और वो कह रही थी कि हम तो खान साहब की सपोर्ट में जा रहे हैं, लेकिन वहां जाके वो गलत कारियां करती थी, अल्लाह माफ करे। उस हवाले से अब पीटीआई की एक खातून जो है शहनाज सिद्दीकी, वो सामने आई हैं और उन्होंने आके सारा भांडा फोड़ दिया है। वो भी वीडियो की सूरत में आप लोगों के सामने रखूंगी। पाक फौज दुनिया के कितने नंबर पे आई है, क्योंकि वो जनरल बाजवा जो सारे जर्नलिस्ट को इकट्ठा करके ये कहते थे कि हमारे पास तो पेट्रोल तक के पैसे नहीं है, हम तो जंग जीत ही नहीं सकते, उसके बारे में कुछ हकायक आपके सामने रखूंगी। और साथ ही आपको बताऊंगी कि खान साहब गुज़श्ता रोज लाहौर में जब आए थे और अदालत में पेशी से पहले उनके साथ क्या वो पंजाबी में कहते हैं कुत्ते वाली हुई सी, यानी ये एक मैंने वैसे एक जुमला बोला है, हम पंजाबी इस तरह बोलते हैं, अल्लाह माफ करे, मैं किसी को गाली नहीं दे रही, मैंने वैसे बताया कुत्तियां वाली हो गई, यानी कुत्तिया कुत कुत जिसको कहते हैं ना, वो हो गई। वो क्या हुई, क्योंकि ये वो खान साहब हैं जो मस्जिद नबवी में नवाज शरीफ को जलील करवाते थे और करवाने की कोशिश करते थे, उनके ऊपर नारे लगवाते थे। लंदन में
اپنے گروہ کو چھوڑ دیتے تھے اور وہ جا کر جس طرح سے خواتین کے اوپر بولتے تھے. تو خیر وہ اس کے اوپر میں تفصیلات میں جب جاؤں گی تو آپ لوگ کے سامنے بات کروں گی. تو آج کا ولاگ بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والا ہے. تو چلیے جناب سب سے پہلے ہم لوگ شروع کر لیتے ہیں پرویز الہی صاحب سے. پرویز الہی صاحب جو ہیں آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے پولیس نے ان کے گھر پہ دھاوا بولا اور آپ نے دیکھا کہ ان کے لیے ان کے حق میں بہت سارے لوگ آواز بلند کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی اور کہہ رہے ہیں کہ جی پرویز الہی کا جو گیٹ توڑا گیا وہ کیوں توڑا گیا. یقین مانے پرویز الہی مجھے میرے بڑے فیورٹ تھے, مجھے بڑے اچھے لگتے تھے, بڑے اچھے انہوں نے کام کیا. لیکن جو ان کا بیٹا ہے نا اس نے ان کو مروا دیا. خان صاحب کی محبت اور چاہت میں وہ اتنا آگے ان کو بڑھوا دیا کہ انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ ضلالت کی اس حد تک اللہ معاف کرے ان کو آنا پڑے گا. ویسے تو سیاست میں یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں, جیلیں جانا, جیلیں کاٹنا, یہ سب کچھ کرنا, لیکن پرویز الہی کی یہ حالت جو ہے نا یقین کریں مجھ سے دیکھی نہیں جاتی. بتانے والے بتاتے ہیں کہ جس وقت پولیس نے ان کے گھر پہ دھاوا بولا تو پرویز الہی باتھ روم میں چھپ گئے. تو باہر جو ہے نا پولیس ان کو بار بار کہہ رہی تھی کہ چوئی صاحب باہر نکلو. تو سننے میں آیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ مٹی پاؤ وہ بڑے بھائی جان ہیں, انہوں نے کہا کہتے ہیں میں پانی پا رہا ہے. تو انہوں نے کہا پانی کنی دیر تسی پانی پانا. تو بتایا جاتا ہے کہ جب پرویز الہی باہر نہیں نکل رہے تھے تو پھر اس وقت ان کے گھر کی خواتین کو انہوں نے ڈرانے کے لیے کہا کہ جی ان کو بھی ہم ساتھ لے کے جا رہے ہیں. تو پھر انہوں نے کہا چلو میں باہر آنا. یہ خیر میں بڑے والے ان کے جو بھائی ہیں ان کے اسٹائل میں بات کر رہی ہوں, لیکن انہوں نے کہا چلو جی میں باہر آنا. تو یہ میری بات کا مائنڈ نہ کیجیے گا. ایکچولی آپ کو پتہ ہے خبرناک میں اتنے سال کام کر کے نا مجھے میمکری کی عادت پڑ گئی ہے. آپ کو پتہ ہے نا وہ پھر ہم لوگ کرتے ہیں تو ہمارا ایک اسٹائل ہے. یہاں پر یہ میں آپ کو بتا دوں کہ باتھ روم میں وہ چھپے ہوئے تھے. خیر وہ باہر نکل آئے اور کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح سے ان کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن یہیں پر میں بھی اس کو کنڈیم کرتی ہوں کہ ٹھیک ہے جی ان کو گرفتار کرنا چاہیے تھا, لیکن پولیس کہتی ہے کہ جی ہم بے بس تھے, وہ اندر تھے, ان کے گارڈز تھے, انہوں نے ہمیں اندر جانے نہیں دینا تھا, ہم نے سارا دن باہر کھڑے رہنا تھا. تو پھر اس وجہ سے ہمیں یہ سب کچھ کرنا پڑا. مگر اگر ہم اس چیز کو اس واقعے کو کنڈیم کر رہے ہیں تو میرا یہ سوال ہے کہ جو ہمارے یوتھیا بھائی ہیں انہوں نے اس وقت کنڈیم کیوں نہیں کیا تھا جب آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہوگا کہ اسحاق ڈار کا جو ماڈل ٹاؤن لاہور کے اندر گھر تھا, بہت بڑا ان کا ایک بینگلو تھا جس میں وہ رہتے تھے. جب وہ ملک چھوڑ کر گئے تو پیچھے سے ان لوگوں نے کیا کیا تھا, انہوں نے ان کے گھر کو مسمار کیا تھا, انہوں نے ان کے گھر کو ڈیمولش کیا تھا, اس کے کافی حصے انہوں نے توڑ دیے تھے. اور انہوں نے کیا کیا تھا, اسحاق ڈار کے گھر کے اندر کا جو سامان ہے اسے اٹھا کے باہر لوگوں میں بانٹ دیا تھا. اور ان کے جو گھر ہے اس کو انہوں نے کیا بنا دیا تھا, انہوں نے پناہ گاہ بنا دی تھی. آپ کو یاد ہے اسحاق ڈار کے ساتھ جو یہ زیادتی ہوئی تھی اس وقت کیوں نہیں اس کو کنڈیم کیا گیا تھا. پھر آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہوگا کہ کراچی کے اندر جب کیپٹن صفدر اور مریم نواز جو ہیں ان کے دروازے کو توڑا گیا تھا, اور جس طرح سے وہ کیپٹن صفدر کو تو نال انہوں لے گئے سن, لیکن جس طرح سے ایک خاتون ہے اس کا کمرہ ہے وہ رات کو سوئی ہوئی ہے وہاں پر, جس طرح سے وہ رات کو نائٹ سوٹ بھی پہن کے سو سکتی ہے, کچھ بھی کر سکتی ہے, تو اس طرح سے دروازہ توڑ کے پوری فورس اندر آ جائے تو اس وقت کیوں نہیں کنڈیم کیا تھا. اس وقت تو کہا تھا کہ واہ جی واہ ہمارے بہادر سپاہی دروازہ توڑ کے مریم نواز کے پاس اندر چلے گئے اور اندر کا حال دکھا دیا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ 200 ارب نہیں سوری یہ بھی میرے منہ سے 200 کے لفظ نکلتا ہے تو میمکری نکلنا شروع ہو جاتی ہے, 200 لوگوں کے اوپر مقدمہ درج کیا تھا. اس وقت کوئی کیوں نہیں بولا تھا. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پھر قانون سب کے لیے یکساں ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ مریم نواز کی دفعہ ہو تو آپ اسے کہیں کہ وقت کمال ہو گیا, اسحاق ڈار کا آپ سامان اٹھا کے بیچ دیں تو آپ کہیں وقت کمال ہو گیا, انصاف ہو گیا. اور جب تواڈے بندے دی باری آئے تو پھر تسی آکھو کہ انہاں دا گیٹ کیوں توڑیا, تے اگ کیوں لائی, تے باتھ روم چ کیوں کڈیا. یہ نہیں ہونا چاہیے, سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. اس کے علاوہ میں آپ کو بتا دوں کہ الیجڈلی ایک صاحب ہیں جی شفیق اختر, ان کا ایک یہ میں کالم سے پڑھ رہی تھی, اس میں انہوں نے بتایا ہے اور وہ مطلب کافی تیقن کے ساتھ وہ یہ بات کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک سرکاری افسر تھا لاہور کا, وہ جو سرکاری افسر تھا نا اس کی سڈن ڈیتھ ہو گئی. تو اس وقت پرویز الہی صاحب ہوا کرتے تھے, میرا خیال ہے پنجاب کے اندر ان کی جو ہے نا کوئی ان کے پاس پوزیشن تھی. تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ اس صاحب کے گھر گئے تھے افسوس کرنے کے لیے, اس سرکاری افسر کے گھر میں, کیونکہ کسی حادثے میں ان کی موت ہو گئی تھی. تو جب یہ وہاں گئے تو انہوں نے وہاں پہ مبینہ الیجڈلی دیکھا کہ ان کی ایک بیٹی بھی تھی جو کہ لواحقین میں یعنی پیچھے جو بچی تھی, یعنی ان صاحب کی جو سرکاری افسر تھے ان کی تو ڈیتھ ہو گئی, ان کی تو شہادت ہو گئی, لیکن ان کی مسز اور ان کی 3rd ایئر میں بیٹی ایک پڑھتی تھی وہ رہ گئی تھی. تو ان صاحب نے کیا کیا کہ ان صاحب نے ان کی بیٹی کے ساتھ جو ہے نا وہ اپنے مبینہ تعلقات بنا لیے. اور بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ وہ تعلقات اس لڑکی کی مرضی سے نہیں بنائے بلکہ اس کو بلیک میل کر کر کے, کیونکہ پہلے جو ہے پرویز الہی نے ان کو کہا کہ میں آپ کی مدد کروں گا. انہیں منتھلی جو راشن پیسے جو بھی وہ دیتے تھے اس مدد کی مد میں وہ ان کی بیٹی کی مدد کر رہے تھے, اللہ معاف کرے. اور
بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ پھر بعد میں کافی عرصہ اس لڑکی کے ساتھ تعلقات بنانے کے بعد انہوں نے اس لڑکی کے ساتھ شادی کر لی تھی، اور شادی کرنے کے بعد پھر انہوں نے کچھ عرصہ اس کو اپنے ساتھ رکھا، اور پھر فائنلی انہوں نے اس لڑکی کو ملک سے ہی باہر نکال دیا تھا، امریکہ میں اس کو بھیج دیا تھا۔ اس بیچاری کے ساتھ وہ ہوئی کہ جس کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتے، یعنی بیوہ کی آڑ میں انہوں نے جو غلیظ کھیل کھیلا۔ کہنے والے کہتے ہیں کہ جو ان کو بددعائیں لگی ہیں، لوگ سمجھتے ہیں کہ بڑے سیدھے سادے ہیں، لیکن ایسا ہے نہیں، کیونکہ اس سے پہلے ان کا سائرہ انور کے ساتھ بھی جو تعلق ہے وہ بھی سب لوگوں کے سامنے ہے۔ تو بتانے والے بتاتے ہیں کہ سائرہ انور سے پہلے کا یہ معاملہ ہے، تو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ مکافات عمل ہے جو شروع ہو چکا ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد ہم اگلے پوائنٹ پہ آتے ہیں۔ اگلا پوائنٹ ہے جی، عمران صاحب اور پنکی پینی صاحبہ جو ہیں وہ ٹکٹس کے معاملات پہ بھاری رشوت کے جو انکشافات ہیں وہ میں آپ کے سامنے کرتی ہوں۔ اس سے پہلے کہ میں اس کی ڈیٹیلز آپ کو بتاؤں، میں چاہتی ہوں کہ یہ جو ثاقب نثار صاحب کے بیٹے ہیں، ان کی جو آڈیو لیک ہوئی ہے جس میں وہ دوسرے شخص کے ساتھ بات کرتے ہوئے گندا ورڈ بول رہے ہیں، ایک دوسرے کو گالیاں نکال رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ 1 کروڑ روپے سے کم پیسے نہیں لینے، اور ڈیلنگز کی بات کھلے عام فون پہ کر رہے ہیں، ملاحظہ فرمائیے۔ آپ کے ایفرٹ سارے رنگ لے آئے ہیں سر مجھے انفارمیشن آ گئی ہوئی ہے۔ اچھا سر، ہاں جی، تو اب بتائیں اب کیا کرنا، کیا اب؟ ابھی ٹکٹ تو چھپوا رہے ہیں، پہلے یہ چھاپ دینا، یہ اس میں لیٹ نہ کریں، ٹائم بہت تھوڑا ہے۔ بس بابا کو ملنے آ جائیں شکریہ ادا کرنے کے لیے، اور کچھ ہاں نہیں۔ obviously، کیسی بات کر رہے ہیں، وہ آ جائیں گے 11 بجے تک آفس، 11 بجے تک آفس آ جائیں گے، ان کو ٹپی ڈالنے آ جائیں بس۔ انہوں نے بہت محنت کی ہے، بہت محنت کی ہے۔ بہت زیادہ۔ اچھا نہیں، میں سوچ رہی تھی کہ پہلا انکل کو لاواں یا شامی ٹکٹ جمع کرا کے آواں۔ وہ مرضی ہے تیری، مرضی ہے تیری، وہ لے کے، لیکن ان کو آج کے دن میں مل ضرور لیں بابا کو بس۔ ہاں obviously، آج سیدھا عمران کو لانا ہے بس ٹھیک ہے۔ ہاں انشاءاللہ۔ ٹکٹ 12 بجے تک ٹائم ختم ہو جانا ہے۔ ٹکٹ چھپائیں، تصویر بھیجیں کریں، اور پھر وہ کر کے آئیں، پھر دفتر ہے۔ ٹھیک ہے، آ جائیں۔ اوکے اوکے، اللہ حافظ۔ واٹس ایپ دیکھو۔ ہاں، یہ ابو ذر نے بھیجی تمہیں؟ یار میں بھی کوئی چیز ہوں، نہیں، ابو ذر نے بھیجی تمہیں ڈائریکٹ آئی ہے؟ مجھے ڈائریکٹ بھی آ سکتی ہے، ضروری تو نہیں ابو ذر ہی بھیجا ہے چیز۔ میں اس کے اوپر سے آؤں؟ آنا تو آ جاؤ، ویسے تو مجھے اسی نے بھیجی ہے۔ اچھا، تو کام کس نے کروایا تھا؟ ایچ کی پیور تو نہیں کروایا؟ بس گڈ ہو گیا، تو کیا سین ہے؟ کر لے دو بات نا۔ اوکے، کیا مطلب بات کر لیتا ہوں، ڈن دیٹ ڈیسائیڈڈ تھا۔ ہیلو کر کے بات کر لوں کہ بھیجو سامان مجھے۔ بے سامان بھیجو نہیں، ایک 20 سے نیچے نہ لینا، تو میں تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گا۔ یار تم پھر فون پہ چھٹیاں باتیں کر رہے ہو کہ یار زید، مطلب کہ میرے تو کوئی اتنا ایشو کوئی نہیں، ایک 20 سے نیچے نہ لینا اس سے۔ اوکے، میں بتا رہا ہوں، میں مذاق نہیں کر رہا، یہ بہت بڑی چیز ہے زید۔ نظم زبان ہوئی ہوئی ہے نا، میں کچھ چوتیا تو نہیں ہوتی زبان۔ تم چوتیا ہو جاؤ تو میرے لیے چوتیا ہو جاؤ، تم چوتیا ہو گے، ورنہ میں تم سے بات نہیں کروں گا۔ چلو اوکے، بتاتا ہوں۔ میں ورنہ ڈائریکٹ ہو جاؤں گا، اور تو کچھ نہیں کر سکتا میں۔ کہہ دو، وہ زیادہ بہتر ہے۔ اس نے وہ دفتر آ رہا ہے میرے پاس جمع کروا کے، اوکے تم نے آنا، تم بھی آ جاؤ۔ اوکے۔ اچھا جی، آپ لوگوں نے آڈیو سنا، اور یہ وہ صاحب ہیں جن کی اپنی جب شادی ہوئی تھی تو بتایا جاتا ہے کہ انڈیا کے ایک ڈیزائنر نے ان کا لہنگا بنایا تھا شادی کے لیے، اور مطلب ان کی مسز کے لیے، اور وہ 18 کروڑ روپے کا بنا تھا۔ تو اب آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ان لوگوں نے ہمارے ملک پہ 4 سال مسلط رہ کر جو تباہی ہمارے ملک میں کی ہے، اس کی ان کو کیا سزا ملے گی، یہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ ان کو ابھی تک کیوں سزا نہیں مل رہی۔ اب جلدی سے بات کر لیتے ہیں عمران خان صاحب اور پنکی پینی صاحبہ، ان کے جو معاملات ہیں جی رشوت لینے کے، اس کے جو انکشافات ہیں وہ سامنے آئے ہیں، اور اس حوالے سے میں آپ کے سامنے کچھ تفصیلات رکھنے جا رہی ہوں۔ PP7 کا ٹکٹ جو ہے 4 کروڑ 85 لاکھ روپے میں انہوں نے فروخت کیا ہے، اور PTI کے کرنل شبیر اوان کو یہ ٹکٹ دیا گیا ہے، اور یہ وہی کرنل شبیر ہیں جنہوں نے نون لیگ کی پنجاب حکومت ہونے کے باوجود ضمنی انتخابات میں راجہ صغیر کا ڈٹ کے مقابلہ کیا تھا، اور 49 ووٹ کی معمولی سی جو ایک لیڈ ہے اس سے یہ ہارے تھے۔ اور طارق مرتضیٰ نے، آپ کو یاد ہوگا کہ ریویو بورڈ میں درخواست دائر کی تھی کہ PP7 سے کرنل شبیر کے بجائے ان کو ٹکٹ دیا جائے۔ تو جناب علی، جس طرح سے یہ ٹکٹوں کی تقسیم اور جس طرح سے یہ پیسوں کے عوض یہ سب کچھ کر رہے ہیں، خان صاحب کی طرف سے واضح ہدایات ہیں کہ آپ نے جو ہے نا وہ کم از کم 5 کروڑ روپیہ لینا ہے، یعنی کم سے کم 1 کروڑ ہے، زیادہ سے زیادہ تو بہت زیادہ ہے، اور بیچ میں جو مڈ ہے نا وہ تقریباً 5 کروڑ ہے، اور اس کا نام انہوں نے رکھا ہے ڈونیشن۔ اور ڈونیشن کس کے پاس جمع کرانا ہے؟ ڈونیشن آپ نے جمع کرانا ہے جی آنٹی پنکی کے پاس، اور یہ صاحب جو ہے ان کی تصویر بھی آپ لوگ اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں جلدی سے اگلے پوائنٹ کی طرف، اور اگلا پوائنٹ کیا ہے جی؟ اگلا پوائنٹ ہے جی
औरिया मकबूल जान साहब का एक बहुत बड़ा झूठ पकड़ा गया है। वो झूठ ये है कि उन्होंने टेलीविजन पे बैठ के, क्योंकि देखिए उनकी एक आवाज़ है, उनकी एक फ़ैन फॉलोइंग है, लोग उनको जानते पहचानते हैं, लेकिन अगर ऐसा बंदा झूठ बोलेगा तो बड़ा दुख होता है। उन्होंने टेलीविजन पे बैठ के कहा कि 57% का जो रकबा है उसके ऊपर फौज जो है वो कब्जा कर चुकी हुई है। खासतौर पे कराची का उन्होंने जिक्र किया और उन्होंने आर्म्ड फोर्सेस का नाम लिया। तो उसके बाद जो है वो एक तज्जिया निगार सामने आए और उन्होंने आकर फिर जो वैसे जो अल्फाज उन्होंने बोले उसको मैं कंडेम करती हूँ, लेकिन जो हकायक उन्होंने लोगों के सामने रखे वो आप खुद ही सुन लीजिए। कराची का जुल्म ये है कि 57.9%, मैं बड़ी खौफनाक बात कर रहा हूं, 57.9% एरिया जो है वो आर्म्ड फोर्सेस के पास है, फौज के पास है, नेवी के पास है, एयरफोर्स के पास है। मैं रेवेन्यू रिकॉर्ड की बात कर रहा हूं। बाकी हिस्सा जो है वो कराची के आम लोगों के पास है। उन्होंने क्या कर लिया है? उन्होंने कराची के साथ कितना सोतीलेपन का सलूक किया है। डेवलपमेंट जो है वो रोड नहीं बनने चाहिए, ब्रिजेस नहीं बनने चाहिए, सबसे पहले ह्यूमन डेवलपमेंट होनी चाहिए। ये औरिया मकबूल जान जैसे लोग हमारे मुआशरे को ख़राब करते हैं कि ये जो इन्होंने कहा है कि 57.9% जो है वो आर्म फोर्सेस ने, तो अगर हम ऑफिशियल वेबसाइट पे जाते हैं तो वो तो बनती है 12.6%, DHA में 7,300 है, केंट में 33,156 है, आउटसाइड केंट फोर्सेस जो है वो 76,940 है। कराची की टोटल जो जमीन है वो 8,72,208। ये तो सब कुछ रिकॉर्ड पे है। अगर इनको थोड़ी सी भी शर्म है, अब मैं इस उम्र में उनको क्या कहूं, लेकिन जब तक आप किसी को आईना नहीं दिखाएंगे ना तो फिर ये बक बक इस तरह से करते रहेंगे। वैसे मैं ना औरिया मकबूल जान साहब को जब सुनती हूँ ना बड़ी हैरान होती हूँ कि एक वक्त था कि वो हमारी आर्म्ड फोर्सेस के बारे में कहते थे कि वो ग़ज़वा हिंद लड़ेंगे, जब यानी कि इमरान खान की हुकूमत थी। अभी वो उसको लश्कर बोलते हैं। अब वो ग़ज़वा हिंद किधर गया, मेरी समझ से बाहर है। अच्छा, बहरहाल मैं आपको आगे बता दूं कि इमरान खान साहब के ऊपर बंदा कहाँ कहाँ रोए और कहाँ कहाँ वो कहते हैं ना जिगर को पीटे कि क्या करे, वो समझ से बाहर है। अब इस वक्त जो है ना भारत के अंदर एक सोलर पार्क का मंसूबा जो है वो शुरू किया गया है, जिसमें इंडियंस बहुत ज़्यादा पाकिस्तान को ले दे कर रहे हैं। हमारे लोग भी बड़ी तनकीद कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जी हमारे यहाँ पे बिजली पूरी नहीं हो रही और भारत के अंदर जो है वो सोलर पार्क्स बन रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि भारत ने तो ये मंसूबा 2023 में शुरू किया है। 2015 में नवाज शरीफ साहब जो हैं वो ये प्रोजेक्ट लगा चुके थे, और ये प्रोजेक्ट जो है मैं इसके बारे में आपको बता दूं कि ये कायद-ए-आज़म सोलर पार्क के नाम से ये नाम था इस पार्क का, और ये प्रोजेक्ट 2015 में शुरू हुआ था और सबसे बड़ा ये प्रोजेक्ट था, और ये मरहलावार जो है वो आगे भी बढ़ रहा था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब इमरान खान का दौर आया था तो उन्होंने CPEC को भी बंद कर दिया था, उन्होंने इसको भी बंद कर दिया था। आपको पता है जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो अभी गए हुए हैं चाइना, तो सबसे बड़ी खुशखबरी वहाँ से वो लेकर आ रहे हैं कि 58 बिलियन का उनका एक मंसूबा जो है वो पास करा रहे हैं चाइना के साथ मिलके। काशगर तक जो है वो ट्रेन चलने वाली है। चाइना और पाकिस्तान का कितना ट्रेड बढ़ेगी। सोचिए कि अगर 2015 का ये मंसूबा खान साहब ने बंद ना किया होता तो आज ये सोलर पार्क जो है पूरे पाकिस्तान को बिजली दे रहा होता। लेकिन अनफॉर्चुनेटली खान साहब ने आकर ना वह हर चीज़ तबाह की है, इकोनॉमी तबाह की है, मस्जिदें अल्लाह माफ़ करे आके तोड़ी हैं, गुरुद्वारे बनाए हैं। ठीक है जी, हमें अक़लियतों से कोई मतलब नहीं, लेकिन आपने क्या किया है? फिर आके मईशत को तबाह कर दिया है। सोलर पार्क आपने बंद कर दिया, CPEC आपने बंद कर दिया, और किया तो किया क्या, आपने प्राइम मिनिस्टर हाउस की 34 लाख की भैंसें बेची और बस आप खुश हो गए। और वो कहाँ गया प्राइम मिनिस्टर को जो आपने प्राइम मिनिस्टर हाउस को जो आपने यूनिवर्सिटी बनाना था, जो दीवारें तोड़नी थी। मतलब ये सिर्फ चीज़ों को ख़राब कर सकते हैं। अच्छा जी, अब हम चलते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर है जी ख्वाजा तारिक रहीम के हवाले से, और ये अवैस नसीर है, इन्होंने ये पूरा एक कॉलम लिखा है और इसमें वो क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जी वो कादियानी है। ये उनके अकॉर्डिंगली है, और मैं सारी तफसीलात जो मैं आपके सामने रखती हूँ, जो इनको पर्सनली जानते होंगे, जो इनके करीब के लोग होंगे, वो ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं। साथ साथ सबूत मैं चलाती जाऊँगी। वो कहते हैं कि ख्वाजा अहमद तारिक रहीम वल्द ख्वाजा अब्दुर्रहमान इनका नाम है, और वो कहते हैं कि ख्वाजा अब्दुर्रहमान मिर्ज़ा बशीर कादियानी के क्लास फेलो थे, और ख्वाजा अब्दुर्रहमान की जो बताई गई काफ़ी कहानियाँ हैं वो मिर्ज़ा कादियानी की किताब सीरतुल महदी में शामिल हैं। और वो कहते हैं कि ख्वाजा का बाप मिर्ज़ा शब्बीर की किताबें उठाए फिरता था, और ख्वाजा अब्दुर्रहमान ने स्कूल की तालीम भी कादियान से हासिल की। इनके वालिद जो हैं वो ख्वाजा अब्दुर्रहीम थे, ना कि अब्दुर्रहमान। वो कहते हैं कि गालिबन पाकिस्तान का नाम तजवीज़ करने वाले बरतानिया मुकीम तलबा में उनका नाम भी आता है, और
یہ بات انہوں نے لکھی ہے. اور اس کے بعد میں آپ کو اگلی خبر دیتی ہوں کہ پچھلے دنوں مجھ سے نا کچھ لوگوں نے رابطہ کیا. انہوں نے کہا کہ خان صاحب جو ہیں کچھ جرنلسٹ، کچھ یوٹیوبرز، ولاگرز کے ساتھ ملاقات کرنا چاہتے ہیں، تو اس میں ہم آپ کا نام بھی لکھ رہے ہیں، آپ کا نام لکھتے ہیں. میں نے کہا جی لکھتے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے جی، میں جاؤں گی زمان پارک اور خان صاحب سے ملاقات کروں گی اور کچھ سوالات ان کے سامنے رکھوں گی. لیکن بعد میں جو ہے انہوں نے باقی لوگوں کو بلا لیا، مجھے نہیں بلایا. پھر میں نے پوچھا کہ مجھے کیوں نہیں بلایا، تو جو صاحب تھے انہوں نے مجھے بتایا کہ انہوں نے آپ کا نام جو ہے نا بلاکنگ لسٹ میں رکھا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں زنیرہ نہیں آئے گی، کیونکہ زنیرہ کے سوالوں کے جواب کون دے گا. تو خان صاحب کو نا سوال کرنے والا بہت برا لگتا ہے. خود تو وہ کرپشن کی باتیں کرتے ہیں کہ کرپشن کے خلاف احتساب کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے. تو خان صاحب کے سے کوئی سوال کرے تو وہ ان کو پسند نہیں آتا. اسی طرح ان کے جو 27ویں یوم تاسیس پہ ان کے اپنی ہی پارٹی کا بندہ بنیر سے آیا ہوا بیچارہ ایک عام سا پٹھان، وہ کھڑا ہو کے جب بات کرتا ہے کہ آپ نے بنیر کے اندر جو ہے صرف 2 خاندانوں کو ساری پاور دے رکھی ہے، تو کس طرح خان صاحب چڑھ کے اس کا منہ بند کرا دیا. ذرا ملاحظہ فرمائیے ویڈیو. دیر لگا رہے ہو. بنیر میں آپ کی پارٹی میں انصاف ہے یا نہیں ہے؟ صرف یہ جواب دے دو. آپ نے جواب دینا ہے کہ انصاف ہے یا نہیں. میں کیسے بیان سے بتا سکتا ہوں کہ ہے یا نہیں؟ بولو جلدی سے. سر کیا کہنے کی کوشش کر رہے ہو؟ بولو جلدی کوشش جلدی. یہ ہے کہ سارے بنیر میں تنظیم بنائے ہوئے ہیں، صرف 2 خاندانوں کو آپ نے پارٹی کے اختیارات دیے ہوئے ہیں. ایم پی اے کو، جس کا بھائی تحصیل دیکھو یہ بات ہے، ایک منٹ، اس وقت پہ ایسے کوشچن نہیں پوچھتے. یہ کوئی پارٹی، یہ پارٹی کی بات. فیصل کوئی اور سوال پوچھو، یہ کوئی سوال نہیں ہے. تو جناب علی اس کے اوپر جو ہے نا میں آپ کو ایک بڑا مزیدار کلپ جو ہے وہ دکھانا چاہتی ہوں. ایک صاحب ہیں، وہ زمان پارک کے آگے کھڑے ہو کر کہتے ہیں کہ خان تیرا ایک کوئی ٹھکانہ، جیل خانہ جیل خانہ. ملاحظہ فرمائیے. خان کو ہتھکڑی میں دیکھنے کے شوق میں ہم اشوکتا سر کل بھی کھڑے تھے، کھڑے ہیں، اور جب تک ہتھکڑی نہیں لگتی کھڑے رہیں گے. خان تیرا آخری ٹھکانہ پاگل خانہ پاگل خانہ. جی تو آپ لوگوں نے دیکھ لیا. ہنید تو بندہ کچھ کہہ نہیں سکتا، بندہ چپ ہی رہ سکتا ہے. یعنی کہ کیا بندہ کہے، کوئی الفاظ ہی اب میرے پاس نہیں رہے. اچھا جی، اب بات کر لیتے ہیں، جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے ذکر کیا کہ جو پی ٹی آئی کی خواتین ہیں جو ان کے ساتھ دھرنوں میں اور جگہ جگہ پہ ہوتا ہے نا، اس کے بارے میں یہ ایک خاتون ہے شہناز صدیقی. یہ خود بولی ہیں، ان کا خود کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے اور یہ مینچسٹر سے تعلق رکھتی ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم اپنی بہنوں بیٹیوں کو محفوظ ہی نہیں سمجھتے خان صاحب کے دھرنوں میں لے جانا. کیا کہہ رہی ہیں ملاحظہ فرمائیے. ہماری عزت کسی کو پیاری نہیں ہے، صرف باتوں تک ہے. آپ اپنی بہن یا اپنی بیٹی کو کسی فنکشن میں لے کر آئیں گے؟ میری 3 بڑی بیٹی ہیں اللہ کے فضل سے، میں ایک بیٹی کو بھی نہیں لے کر آؤں گی کہ جس جگہ پر ایک ماں کی عزت محفوظ نہیں ہے اس میں بیٹی کی عزت کبھی بھی محفوظ نہیں. جی تو اب بات کر لیتے ہیں سیکنڈ لاسٹ میرے پوائنٹ کی. تو اس میں آپ کو بتا دوں کہ وہ باجوہ صاحب جن کے بارے میں بھی پچھلے دنوں مبینہ طور پہ دعویٰ کیا حامد میر نے، انہوں نے کہا کہ جی تمام جرنلسٹ کو بلایا گیا اور باجوہ صاحب نے کہا کہ ہم کشمیر کا سودا اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ ہماری فوج جو ہے وہ لڑنے کے قابل ہی نہیں ہے، ہمارے پاس ایکوپمنٹ ہی نہیں ہے، ہمارے پاس تو پیٹرول تک کی کمی ہے. تو کچھ لوگ جو ہیں وہ باجوہ صاحب کو ڈیفینڈ کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ باجوہ صاحب نے اس لیے کہا تھا کیونکہ خان صاحب نے ساری اکانومی جو ہے وہ برباد کر دی تھی، تو انہوں نے اس تناظر میں بات کی تھی کہ جب ہمارے پاس کچھ ہے نہیں تو ہم لڑیں گے کیسے. بہرحال جو ہونا تھا وہ ہو گیا. خان صاحب کے ساتھ مل کے جو کشمیر کا سودا ہونا تھا وہ تو ہو گیا. وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ ہن پچھتائے کی ہو جب چڑیاں ہی چگ گئیں کھیت، یعنی اٹس یوز لیس ٹو کرائی اوور سپلٹ ملک. تو اب جناب عالی آپ کو پتا ہے کہ ایک نئی رپورٹ آئی ہے اور تمام مین اسٹریم میڈیا نے بھی بتایا ہے کہ پاک فوج دنیا کی سب سے بہترین فوج ہے اور یہ دنیا کہہ رہی ہے. اور انفارچونیٹلی باجوہ صاحب نے کہا، وہی کہتے ہیں نا کہ آپ کی مرضی ہے نا کہ آپ شیروں کے بچوں کے اوپر جو ہے ان کا جو لیڈر ہے وہ گیدڑ بنا دو یا بکری بنا دو یا شیر بنا دو. شیر اپنے حساب سے اس کو چلائے گا، بکری جو ہے وہ شیروں کے ریوڑ کو کیسے چلائے گی وہ آپ لوگوں کے سامنے. گدھا بٹھا دو تو گدھا اپنے حساب سے چلائے گا. تو اب جو آرمڈ فورسز ہیں وہ کیا کریں، انہوں نے تو فالو ہی کرنا نا. چلیے اب ہم چلتے ہیں آپ کے سامنے، ایک میں نے ویڈیو دکھانا ہے بڑا مزیدار. کہتے ہیں مکافات عمل. اللہ تعالیٰ جو نا اسی دنیا میں سب کچھ دکھاتا ہے. یہ وہی خان صاحب ہیں جو اپنے لونڈو لپاڑوں کو شاباش دیا کرتے تھے، جو مسجد نبوی میں جا کر نواز شریف کے اوپر یا ان کی پارٹی کے لوگوں کے اوپر کس طرح سے بولتے تھے، آوازیں کستے تھے. ایون فیلڈ کے سامنے کھڑے ہو کر نواز شریف صاحب کے گھر کے باہر انڈے پھینکتے تھے، ٹماٹر پھینکتے تھے. ہمسائے جب بیچارے بولتے تھے ان کے اوپر گالیاں بکتے تھے، بدتمیزی کرتے تھے.
नवाज शरीफ जब सीढ़ियाँ उतर के नीचे आ रहे होते थे उनके ऊपर जो है ना गलाजत पकते थे, जिस वक्त मीडिया वहाँ पे इकट्ठा होता था ये अपने बंदों को वहाँ पे खड़ा कर देते थे। जिस तरह से मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो है वो लंदन की सड़कों पे जब घूम फिर रही थी तो इन्होंने अपना जिस तरह से इन्होंने पीछे अपना एक पूरा लश्कर छोड़ा था कि ताकि वो उनके ऊपर बदतमीज़ी कर सकें। और आपको याद होगा कि आबिद शेर अली जो हैं वो एक रेस्टोरेंट में खाना खा रहे थे और एक खातून ने आकर उनको खाना खाते हुए उनकी फैमिली के साथ गालियां देना शुरू कर दी थी। एहसन इकबाल के ऊपर जो है इन्होंने मैकडॉनल्ड के अंदर खड़े होकर बकना शुरू कर दिया था। तो खान साहब ऐसे लोगों को बहुत सपोर्ट करते हैं जो किसी के पीछे जाके आवाज़ें निकालते हैं। और देखें मुकाफात अमल के वही खान साहब अब जब बाल्टी सर पे रख के जा रहे होते हैं तो पीछे से जो आवाज़ें आ रही होती हैं वो इस वीडियो में सुनिए कि वो साहब जो हैं पीछे से जो वो हैं वो कह रहे हैं कि आखिर खान साहब आपने ऐसा क्या किया कि आपको मुंह छुपाना पड़ रहा है। ज़रा सुनिए। पीछे रहे, पीछे रखे मोबाइल, पीछे रखे। साहब क्या ऐसे काम किए कि मुझे पाना पड़ रहा है आपको? खान साहब क्या ऐसे काम किए कि मुझे पाना जाना पड़ रहा है आपको? खान साहब मकबूल लीडर तो नहीं डरते, आप क्यों डर रहे हैं? जी तो जनाब ये सारे पॉइंट्स मैंने आज आपके सामने रखे हैं और ये जो 1 दर्जन पॉइंट्स मैंने आप लोगों के सामने रखे हैं इसके बारे में आप लोगों का क्या सोचना और क्या समझना है आप लोगों ने मुझे बताना है। बाल्टी सरकार के बारे में अब जो आवाज़ें उठ रही हैं उसके बारे में आपका क्या कहना है। बुनेर के लौंडे को जिस तरह से इन्होंने बिठाया है और खान साहब जिस तरह तनकीद बर्दाश्त नहीं कर पा रहे उसके बारे में आपका क्या। सोलर पार्क को इन्होंने जिस तरह से तबाह किया, CPEC को बंद किया है उसके बारे में आपका क्या कहना है। पाक फौज जो दुनिया की नंबर 1 फौज अब फिर से आ गई है उसके बारे में जो जनरल बाजवा बयान देते रहे हैं उसके बारे में आपका क्या कहना है। ऑडियो लीक जो आई है साकिब निसार के बेटे की उसके बारे में आपका क्या कहना है। और जो परवेज़ इलाही साहब के साथ हुआ है उसके बारे में आपका क्या कहना है। और जो इमरान खान और पिंकी आंटी मिलकर पार्टी के टिकट्स जो हैं भारी रिश्वत के जिसको डोनेशन का नाम दे के कह रहे हैं उसके बारे में आपका क्या कहना है। और माजी में इसहाक डार और मरियम नवाज़ और ये सब लोगों के साथ जो कुछ हुआ है उसके बारे में आपका क्या कहना है। और या मकबूल जान साहब ने जो कहा कि 57% एरिया जो है वो आर्म्ड फोर्सेस के बारे में उसके बारे में आपका क्या कहना है। ये सब चीज़ों के बारे में आप लोग जो भी सोचते समझते हैं कमेंट सेक्शन में आइए, शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मज़ीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज़ और सियासी तस्दीर जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।